لله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون صلوات بيته موضوع گفتگو آپ کے سامنے ہے کہ علم کے دو سرچشمے ہمارے ہیں سامنے ہیں اور علم کے دو مرکز ہمارے لیے ہیں, ایک قرآن سامد جس کو ہم کہتے ہیں اور ایک قرآن ناطق. قرآن سامد بھی اللہ کا کلام ہے اور ہمارے لیے سرچشمہ علم ہے, اسی طرح سے محمد و آل محمد علیہ السلام بھی, کیونکہ ان کو بھی جو علم ملا ہے وہ بارگاہ الہی سے ملا ہے. جو اقتصابی علم ہوتا ہے اس میں غلطی کا امکان ہوتا ہے, تو انسان خود سے علم حاصل کرتا ہے اس میں غلطی ہوتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ غلطیاں سدھاری جاتی ہیں تب کہیں جا کر علم آگے بڑھتا ہے. لیکن جو اللہ کی طرف سے دیا ہوا علم ہوتا ہے اس میں غلطی کا کوئی امکان نہیں ہوتا. اس میں جو اللہ نے ارشاد فرما دیا وہ ہم تک پہنچا, اس میں ایک حرف بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا, ایک زیر زبر کا فرق نہیں ہو سکتا اس میں, کیونکہ وہ کلام الہی ہے. لہذا جو قرآن کے ذریعے سے ہمیں پہنچتا ہے اس کا سرچشمہ بھی اللہ کی ذات ہے, اور جو محمد و آل محمد کے ذریعے سے ہم تک پہنچتا ہے اس کا سرچشمہ بھی ذات الہی ہے. لہذا نہ قرآن میں غلطی ہو سکتی ہے نہ محمد و آل محمد علیہ السلام کے علم میں کوئی غلطی ہو سکتی ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا کہ ان کے ذریعے سے جو علوم پہنچے ہم تک وہ آتھینٹک ہیں اور اس میں کبھی تبدیلی نہیں آئی ہے. سائنس آپ جانتے ہیں, ہمیں اگرچہ میرا سبجیکٹ سائنس نہیں رہا ہے لیکن تھوڑا بہت وہی ادھر ادھر سے پڑھا ہے خالی, کہ سائنس کی خصوصیت یہی ہے کہ ایک سائنسداں دوسرے سائنسداں کو جھٹلاتا ہے. یہ تاریخ ہے سائنس کی, تاریخ کی سائنس ہی یہی ہے, اور سائنس اسی بات پر آگے بڑھی ہے کہ ایک سائنسداں دوسرے سائنسداں کی تکذیب کرتا ہے, ایک سائنسداں دوسرے سائنسداں کو جھٹلاتا ہے. جب تک وہ جھٹلائے گا نہیں آگے بڑھے گا نہیں, جب تک وہ تکذیب نہیں کرے گا آگے بڑھے گا نہیں, جب تک کہ اس کی تھیوری کی رد نہیں کرے گا اس کی تھیوری قبول نہیں کی جائے گی. بھائی جب دوسرے کی تھیوری رد ہوگی تبھی تو ان کی تھیوری مانی جائے گی, تبھی تو ان کا نظریہ مانا جائے گا. تو سائنس کی تاریخ ہی یہی ہے کہ ہر سائنسداں نے پچھلے والے سائنسداں کی تکذیب کی, ہر آنے والے سائنسداں نے پچھلے والے سائنسداں کی تکذیب کی ہے, رد کیا ہے, اس کی تھیوری کو غلط ثابت کیا ہے. لیکن مذہب کا سلسلہ وہ یہ ہے کہ 1,24,000 پیغمبر آئے, اس کے بعد اماموں کا سلسلہ, کبھی کسی نے ایک دوسرے کی تکذیب نہیں کی بلکہ ہمیشہ آنے والے نے پچھلے کی تائید ہی کی ہے. ایک صلوات بھیجے رہے ہیں. ہر نبی دوسرے نبی کی تائید کرتا نظر آ رہا ہے, ہر پیغمبر دوسرے پیغمبر کی تائید کرتا نظر آ رہا ہے, ہر رسول دوسرے رسول کی تائید کرتا نظر آ رہا ہے. اس کے بعد جو امامت کا سلسلہ چلا تو اس میں ہر امام دوسرے امام کی تائید کر رہا ہے, اور جو امامت کے سلسلے ہیں دوسرے مسلکوں میں جن کو امام مانا گیا ہے وہاں آپس میں اختلاف ملتا ہے, ایک دوسرے کی رد ملتی ہے, کوئی فتویٰ دے رہا ہے کوئی کوئی فتویٰ دے رہا ہے. لیکن یہ سلسلہ امامت جو اہل بیت سے چلا ہے ان میں کبھی ایک دوسرے کی تردید نہیں ہوئی ہے بلکہ ہمیشہ ایک دوسرے کی سچائی کو ثابت کیا ہے اور ایک دوسرے کی تصدیق کی ہے. صلوات بھیجے. کیونکہ ان کے سورس الگ الگ ہیں, ان کے سورس الگ الگ ہیں, ان کا سورس ایک ہے.
ان کا سرچشمہ ایک ہے وہ ہے بارگاہ الہی. ان کے علم جو ہے وہ لدنی ہے, ان کا علم وہبی ہے, ان کا علم الہی ہے. یہ دنیا میں آ کر سیکھتے نہیں ہیں بلکہ سکھانے کے لیے آتے ہیں. توجہ رہے, میں آپ ذہن میں آ گئی بات تو عرض کر دوں کہ دنیاوی علوم میں اور جو الہی علوم میں اور جو ائمہ معصومین کے علوم ہیں اور جو انبیاء کے علوم ہیں ان میں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے, توجہ رہے صاحبان علم و فہم تشریف فرما ہے یہاں کے اوپر, ایک مثال کرنا چاہتا ہوں کہ جب بچہ آغوش میں آتا ہے تو رفتہ رفتہ باہر سے علم اس کے اندر آتا ہے. ارے توجہ رہے, باہر سے علم اس کے اندر آتا ہے. پانی دیکھا اس نے تو سیکھا کہ یہ پانی ہے, روٹی دیکھی اس نے تو سیکھا کہ روٹی ہے, باپ سامنے آئے تو پتا چلا یہ باپ ہے, ماں سامنے آئی تو پتا چلا یہ ماں ہے. اب اس نے باپ سیکھا, ماں سیکھا, پانی ہے, روٹی ہے, یہ آہستہ آہستہ باہر سے علم اندر آ رہا ہے. ارے توجہ چاہوں گا, یہ آہستہ آہستہ باہر سے علم اندر کی طرف آ رہا ہے. تو جو عام انسان ہوتے ہیں ان کے لیے دنیا یہ دیکھتی ہے کہ باہر سے علم اندر کی طرف آتا ہے, اور جو اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہوتے ہیں ان کا علم اندر سے باہر کی طرف جاتا ہے. ایک سلوات بھیجے ہوئے دعویٰ علم اندر سے باہر کی طرف جاتا ہے, کیونکہ وہ پیدائشی عالم ہوتے ہیں, وہ ابتدائی علوم الہیہ کو لے کر آتے ہیں. وہ دنیا میں سیکھنے نہیں آتے, سکھانے آتے ہیں, تعلیم حاصل کرنے نہیں آتے ہیں, دنیا کو تعلیم دینے آتے ہیں. ایک صلوات بلند آواز کسی موقع پر میں نے عرض کیا تھا, چاہتا ہوں کہ آج بھی وہ بیان ہو جائے کہ اسلام میں جو علم کی اہمیت ہے وہ آپ کو کسی اور مذہب میں نہیں ملے گی, کسی اور مکتب فکر میں علم کی وہ اہمیت نہیں ہے کہ جو اسلام میں ہے, بلکہ علم کو جو ہے وہ رد کیا گیا ہے. کوشش یہ کی گئی ہے کہ علم آگے نہ بڑھے, علم آگے نہ بڑھے. عیسائیت میں پوری کوشش یہ ہے کہ علم صرف پادریوں تک محدود رہے, عوام تک نہ پہنچے, عوام تک نہ پہنچے علم. سائنسدانوں کو مارا گیا, جلایا گیا, ان کو زندہ جلایا گیا سائنسدانوں کو, علماء کو زندہ وہاں جلایا گیا, پھر جو ماڈرن علوم کے ماہر تھے ان کو ختم کیا گیا, مار ڈالا گیا. اسی طرح سے اور دوسرے مذاہب بھی ہیں, ان میں بھی آپ کو یہی ملے گا کہ جو سماج کے سب سے اونچا مذہبی طبقہ صرف اسی کو علم حاصل کرنے کی اجازت. ہمارے آس پاس کے جو مذاہب ہیں ان میں بھی آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے سماج کے چار حصے کیے ہیں, سوسائٹی کے چار حصے کیے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اس کے پیدا کرنے والے کے, اب زیادہ وضاحت نہیں پیش کر سکتا, وہ پیدا کرنے والے کے سر سے ان کو بنایا گیا ہے, لہذا علم حاصل کرنے کی اجازت صرف انہی کو ہے, صرف وہی علم حاصل کر سکتے ہیں. کچھ وہ ہیں کہ جو ہاتھوں سے پیدا ہوئے ہیں, لہذا ان کا کام جو ہے وہ حفاظت کرنا ہے, وہ فوج میں رہیں گے. کچھ وہ ہیں جو پیٹ سے پیدا کیے گئے ہیں, ان کا کام یہ ہے کہ روزی روٹی کمائیں, تجارت کریں. اور کچھ وہ ہیں جو پیروں سے پیدا کیے گئے ہیں, ظاہر جب پیروں سے پیدا کیے گئے ہیں تو پیر سب سے پست ہوتے ہیں, لہذا سماج اور سوسائٹی میں سب سے زیادہ پست ان کو سمجھا گیا ہے, اور ان کا کام ہے خدمت کرنا. خالی کئی ہزار سال ہو گئے ہیں وہ خدمت ہی, آج بھی خدمت ہی کر رہے ہیں, ان کو سوسائٹی اور سماج میں کوئی مرتبہ نہیں ملتا, یہاں تک کہ وہ عبادت گاہوں میں نہیں جا سکتے, برابر میں بیٹھ نہیں سکتے, اس کنویں سے پانی نہیں پی سکتے کہ جس سے دوسرے لوگ پیتے ہیں. آج تک ان کو پست سمجھا گیا ہے, کیونکہ وہ پیروں سے پیدا ہوئے ہیں. جو سر سے پیدا ہوا تو وہ سب سے بلند ہے, سب سے بڑا مرتبہ اس کا ہے, وہ سب سے بلند ہے, لہذا علم حاصل وہی کر سکتا ہے. اس کے علاوہ کسی کو حق نہیں کہ علم حاصل کرے. جو ہاتھوں سے پیدا ہوئے ہیں ان کا کام حفاظت کرنا ہے تو وہ فوج میں رہیں گے, اور جو پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں ان کا کام تجارت کرنا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور کام نہیں کر سکتے. اور جو پیروں سے پیدا ہوئے ہیں کیونکہ وہ سب سے پست ہیں, لہٰذا ان کا کام صرف خدمت کرنا ہے, صرف خدمت کرنا ہے. مگر ایک حقیقت وہ بھول گئے, ایک سچائی وہ بھول گئے کہ جو پیروں سے پیدا ہوئے ہیں
وہ سب سے پست ہے، جو سر سے پیدا ہوا ہے سب سے بلند ہے۔ لیکن ایک حقیقت بھول گئے، ایک سچائی بھول گئے کہ سر کو جو بلندی ملتی ہے وہ پیروں ہی کی بدولت ملتی ہے۔ سر کو جو بلندی ملتی ہے وہ پیروں ہی کی بدولت ملتی ہے، اور اگر پیر کمزور ہو تو یہی سر زمین پر نظر آئے گا۔ ایک سلوات بھیج رہے ہیں، بہت توجہ چاہوں گا۔ ماشاءاللہ یہ میرا مجمع ایسا ہوتا ہی ہے فرام آپ کا، جس میں الحمدللہ سبھی پڑھے لکھے حضرات یہاں پر تشریف فرما رہتے ہیں، لہذا ویسے ہی موضوع میں نے اختیار کیا ہے کہ اور مذاہب میں علم حاصل کرنا ممنوع ہے۔ مذہبی طور پر کہہ رہا ہوں میں، جو علم حاصل ہوا ہے وہ مذہب سے بغاوت کر کے حاصل ہوا ہے، لفظوں پر توجہ رہے۔ مذہب سے جب بغاوت کی ہے تب علم حاصل کیا ہے، ورنہ مذہبی لحاظ سے منع ہے علم حاصل کرنا۔ سماج کا جو سب سے اونچا طبقہ، سب سے جو بلند طبقہ ہے، صرف اسی کو علم حاصل کرنے کی اجازت ہے، عوام میں پبلک کو اجازت نہیں ہے کہ علم حاصل کریں۔ لیکن اسلام میں کیا اعلان ہو رہا ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، ہر مسلمان مرد کے اوپر، ہر مسلمان عورت کے اوپر علم حاصل کرنا واجب ہے، منع نہیں ہے، واجب ہے۔ ہر مسلمان مرد کے اوپر واجب ہے کہ علم حاصل کرے، ہر مسلمان عورت کے اوپر واجب ہے کہ علم حاصل کرے۔ تو یہ فرق کیوں ہوا؟ وہاں منع، یہاں واجب۔ وہاں ممنوع ہے، یہاں فرض ہو گیا؟ نہیں نہیں، صاحبان ذوق و فہم تشریف فرما ہے، اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ علم ہے نور، علم ہے روشنی، جہالت ہے اندھیرا، جہالت ہے ظلمت۔ جب اندھیرا ہوتا ہے، جب ظلمت ہوتی ہے، تو انسان پہچان نہیں پاتا کہ حسن کدھر ہے، بدصورتی کدھر ہے، حسین خد و خال کدھر ہے اور کری خد و خال کدھر ہیں، پہچان نہیں پاتا کہ پتھر کون ہے اور ہیرا کون ہے، اندھیرے میں نہیں پہچان سکتا۔ لیکن جتنی روشنی بڑھتی جاتی ہے اتنی شناخت پیدا ہوتی جاتی ہے، اتنا ہی پتا چلتا جاتا ہے کہ حسن کدھر ہے، بدصورتی کدھر ہے، کدھر قیمتی ہیرا ہے، کہاں معمولی پتھر ہے۔ تو کیونکہ نور کے ذریعے سے شناخت ہوتی ہے، کیونکہ روشنی کے ذریعے سے پہچان ہوتی ہے، اور علم ہے نور، علم ہے روشنی، جہالت ہے اندھیرا، جہالت ہے ظلمت۔ تو جن مذہبوں کو اپنی بدصورتی کا اندازہ تھا، جن مذہبوں کو اپنی بدصورتی کا اندازہ تھا، ان کی پوری کوشش یہ رہی کہ جہالت کے اندھیرے رہے، تاکہ ان کی بدصورتی دنیا پر واضح نہ ہونے پائے۔ لیکن اسلام کا حکم کہ زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرو، زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرو، کیونکہ اسلام کو یقین ہے کہ جتنا علم کا نور پھیلے گا، جتنی علم کی روشنی پھیلے گی، اتنی اسلام کا حسن واضح ہوتا چلا جائے گا۔ ایک سلوات بھیج دے برادا، میں چاہتا ہوں وہ مشکل موضوع کہ جس کو مجھے آپ کے سامنے عرض کرنا ہے در چند مجلسوں میں، وہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی ہمت اور جرات کروں۔ حالانکہ وہ بڑا سخت موضوع ہے، لیکن کوشش میری یہ ہوگی کہ اس کو بہت آسان کر کے، بہت سہل کر کے بچوں جوانوں کے لیے پیش کیا جائے۔ آپ دیکھیں کہ جتنی سائنس آگے بڑھتی جا رہی ہے، جتنے جدید علوم آگے بڑھتے جا رہے ہیں، دوسرے مذہب مرتے جا رہے ہیں، دوسرے مذہب ختم ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کے مذاہب آج کی سائنس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، آج کے معلومات کا مقابلہ نہیں کر سکتے، لہذا وہ ان کے لیے قاتل ثابت ہو رہے ہیں۔ سائنس کی ترقیاں
دوسرے مذہبوں کے لیے قاتل ثابت ہو رہی ہیں مگر اسلام کے لیے مسیحا ثابت ہو رہی ہیں. ایک صلوات بھیجے بلند آواز. سائنسی ترقیاں ایک صلوات. سائنس کی ترقی، ٹیکنالوجی کی ترقی، علوم کی ترقی دوسرے مذہبوں کے لیے زخم پر زخم ثابت ہو رہی ہیں اور ہمارے لیے مرہم ثابت ہو رہی ہیں. جب سائنسی ترقیاں نہیں ہوئی تھیں تو بہت سی باتیں قرآن مجید کی ہم لوگ ثابت نہیں کر پاتے تھے، بہت سی باتیں قرآن مجید کی ثابت نہیں کر پاتے تھے، دنیا سمجھ نہیں پاتی تھی کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے، قرآن کا اعلان کیا ہو رہا ہے، اللہ اعلان کیا فرما رہا ہے، نہیں سمجھ پاتے تھے. لیکن جب سائنس آگے بڑھی تب دنیا پر کھل رہا ہے کہ قرآن نے آج سے 1400 سال پہلے کتنی سائنسی معلومات قرآن میں بھر دی گئی ہے. ایک صلوات بلند آواز. اور حساب لگا کر بتایا گیا، توجہ رہے، 6500 کے قریب آیتیں ہیں قرآن میں، 6500 سے کچھ زیادہ آیتیں قرآن مجید میں، لیکن علماء نے حساب لگا کر بتایا کہ اگرچہ قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے، وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے ہے، انسان کو انسان بنانے کے لیے آئی ہے، وہ انسانیت کی تعلیم دینے کے لیے آئی ہے، انسان کے مرتبے کو بلند کرنے کے لیے کتاب آئی ہے، لیکن سائنسی نہیں کتاب ہے. سائنس موضوع اس کا نہیں ہے، وہ ٹیکسٹ بک نہیں ہے سائنس کی، لیکن علماء نے بتایا ہے کہ 6500 آیتوں میں 1000 آیتیں ایسی ہیں کہ جس میں سائنسی معلومات موجود ہیں. 1000 قرآن مجید کی آیتیں ایسی ہیں کہ جس میں قرآن نے سائنسی علوم بیان کیے ہیں، سائنسی تھیریز بیان کی گئی ہیں، سائنسی معلومات بیان کی گئی ہیں، وہ لا سائنس کے کہ جو آج سے 100 برس پہلے نہیں معلوم تھے، جو 200 برس پہلے نہیں معلوم تھے، وہ آج سے 1400 سال پہلے قرآن نے خود بیان کر دیے ہیں. ایک صلوات بلند آواز. لہذا کبھی بھی اسلام اور سائنس کا ٹکراؤ نہیں رہا، کبھی بھی اسلام اور موجودہ علوم کا ٹکراؤ نہیں رہا. بائبل سائنس سے ٹکراتی ہے، توریت سائنس سے ٹکراتی ہے، دوسرے اور مذاہب سائنس سے ٹکراتے ہیں. بڑی مشکل میری لیے منزل یہ ہے کہ میں بہت کھل کر بات نہیں کر سکتا، آج کے حالات و ماحول یا یوں بھی انداز ہمارا یہاں نہیں ہے کہ اس طرح سے ہو کہ بھائی کسی کو تکلیف ہو جائے، کسی کو دکھ ہو جائے، لیکن ایک ہلکا سا اشارہ کہ کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ منہ پر کپڑا بندھا ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا منہ پر کپڑا بندھا ہوا، یوں کاہے کے لیے بندھا ہوا ہے، ارے انسیکٹس اندر نہ چلے جائیں، جیو ہتیا نہ ہو جائے، انسیکٹس اندر نہ چلے جائیں، جیو ہتیا نہ ہو جائے، لہذا معلوم ہے کپڑا منہ پر بندھا ہوا ہے، کیونکہ ہوا کے ذریعے سے، گرد و خاک کے ذریعے سے انسیکٹس جو چھوٹے چھوٹے مہین مہین ہوتے ہیں وہ کہیں نہ چلے جائیں، لہذا منہ پر کپڑا باندھ لیا گیا تاکہ وہ رک جائے اور جیو ہتیا نہ ہونے پائے. لیکن آج پتہ چلا کہ اب جو کوئی مریض ہوتا ہے تو یا وائرل انفیکشن ہوتا ہے یا بیکٹیریل ہوتا ہے. اب جب بیکٹیریل انفیکشن ہو گیا، اب جب ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو اب جو وہ دوا دے گا وہ بیکٹیریا کے مارنے کی ہوگی، یا آپ اپنی جان بچائیے یا بیکٹیریا کی جان بچائیے، یا اپنی جان بچائیے یا بیکٹیریا کی جان بچائیے. اگر جیو ہتیا سے بچنا ہے تو بھی دوا استعمال نہیں ہو سکتی، دوا استعمال نہیں ہو سکتی، کیونکہ بیکٹیریا پہنچ گئے ہیں جس کی وجہ سے یہ آپ کو بیماری ہوئی ہے. تو دونوں چیزیں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی، یا بیکٹیریا کی جان لیجیے یا اپنی جان دیجیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے علم نہیں تھا،
کہ مرض بیکٹیریا کے ذریعے سے پیدا ہو جاتے ہیں، اس کو مارنا پڑتا ہے. آج سائنس نے بتایا کہ بیکٹیریا ہوتا ہے اس کے ذریعے سے کتنے امراض پیدا ہوتے ہیں، کہ جن کو دواؤں کے ذریعے سے مارا جاتا ہے، جن کو ختم کیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے علم نہیں تھا، آج علم ہوا تو مذہب خطرے میں آ گیا. ایک سلوات بھیج دے مولانا صاحب. مذہب خطرے میں آ گیا، لیکن تمام سائنسداں اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ دنیا کے کتنے مذاہب ہیں، ان کی بتائی باتیں غلط ثابت ہو رہی ہیں، جھوٹی ثابت ہو رہی ہیں، تکذیب ہو رہی ہے ان کی، تردید ہو رہی ہے ان کی. لیکن اسلام نے 1400 سال پہلے جتنی باتیں بتائی ہیں، جتنا علم آگے بڑھتا جا رہا ہے، جتنی سائنس آگے بڑھتی جا رہی ہے، ان کی تصدیق ہوتی جا رہی ہے، ان کی سچائی ثابت ہوتی جا رہی ہے. ایک سلوات بھیجے مولانا صاحب. ایک مثال آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے یہ آکسفورڈ وغیرہ، یہ کیمبرج وغیرہ، یہ جو یونیورسٹیز تھیں، ان میں بائبل بھی پڑھائی جاتی تھی، بائبل کا بھی درس ہوتا تھا. اب بائبل پڑھانے والا جو آتا تھا پادری، بہت توجہ رہے، میں نے کہا تھا سخت موضوع ہے تو آپ لوگ برداشت کرنا ہی ہے. ایک سلمان بھیجے بولا. لیکن آج کے زمانے کے لحاظ سے بے انتہا اہم موضوع ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلے آکسفورڈ میں، پہلے کیمبرج میں یونیورسٹیز جو ہیں، ان میں بائبل کا بھی درس دیا جاتا تھا، بائبل بھی نوجوانوں کو پڑھائی جاتی تھی. لیکن اب بائبل کا پادری آیا اور اس نے بائبل پڑھانا شروع کی. بائبل میں کیا ہے؟ کریشن، جو یونیورس کو اللہ نے، جو دنیا کو کریٹ کیا ہے. تو اب بائبل میں یہ ہے کہ اللہ نے پہلے پیڑ پودوں کو پیدا کیا، اللہ نے پہلے پیڑ پودوں کو پیدا کیا، پلانٹ کنگڈم جس کو کہتے ہیں، پہلے پیڑ پودوں کو پیدا کیا. تیسرے دن، وہ تو پوری تفصیل اس میں ہو، تفصیل نہیں پیش کرنا، صرف ایک مثالی طور پر پیش کر رہا ہوں کہ تیسرے دن اللہ نے پلانٹ کنگڈم پیدا کی، پیڑ پودے پیدا کیے. چوتھے دن سورج پیدا کیا. اب یہ دن آج کے دن نہیں ہے، بلکہ ایک ایک دن جو ہے وہ 50,000 دنوں کا، یہ نہیں 24 گھنٹے والا دن مراد نہیں ہے اس سے، یہ بھی سمجھ لیجیے، 24 گھنٹے والا دن مراد نہیں ہے. تو تیسرے دن پلانٹ کنگڈم پیدا کی اللہ نے، یعنی پیڑ پودے پیدا کیے. چوتھے دن سورج پیدا کیا. اب بائبل کا ٹیچر بائبل پڑھا کر چلا گیا، اب آیا بایولوجی کا ٹیچر، توجہ رہے، اب آیا بایولوجی کا پڑھانے والا، اس نے آ کر پڑھایا کہ پودے اس وقت تک اگ ہی نہیں سکتے ہیں جب تک سورج نہ ہو. پودے اس وقت تک پھل پھول ہی نہیں سکتے جب تک سورج کی روشنی نہ ہو. بائبل کہہ رہی ہے پیڑ پودے پہلے پیدا ہوئے، سورج بعد میں پیدا ہوا. بایولوجی کہہ رہی ہے، اور بایولوجی کا ٹیچر کہہ رہا ہے کہ پودے اس وقت تک بڑھ ہی نہیں سکتے جب تک سورج کی روشنی نہ ہو، کیونکہ اس کے ذریعے سے طاقت حاصل کرتے ہیں پودے. تو اب بعد میں پتا چلا کہ دونوں چیزیں ایک چھت کے نیچے نہیں پڑھائی جا سکتی. بائبل کو الگ پڑھاؤ، سائنس کو الگ پڑھاؤ. ایک سلوات بھیجے مولانا صاحب. توجہ چاہتا ہوں، ایک سلوات بلند آواز صبر محمد والا. اب بائبل الگ ہو گئی اور سائنسی تعلیمات الگ ہو گئی، لہذا یونیورسٹی میں خالی سائنسی معلومات پڑھائی جائیں گی، بائبل نہیں پڑھائی جائے گی. کیونکہ جتنی باتیں بائبل بیان کرتی جاتی ہے، سائنس غلط ثابت کرتی جاتی ہے، لہذا دونوں ایک ساتھ پڑھائی نہیں جا سکتی. لہذا اب الگ الگ انسٹیٹیوشن قائم ہوئے کہ کسی میں بائبل پڑھائی جائے اور کوئی سیکولر انسٹیٹیوشن ہو کہ جس میں بائبل نہیں صرف سائنس پڑھائی جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسری جتنی مذہبی کتابیں، کیونکہ انسان نے اس میں اپنی مداخلت کر دی، جو زمانے کے نظریات تھے وہ سب اس میں شامل کر دیے. آج وہ بائبل نہیں جو جناب عیسیٰ کے زمانے میں تھی، آج وہ توریت نہیں جو موسیٰ کے زمانے میں تھی، بلکہ بعد میں شاگردوں نے خود اپنی طرف سے تحریر کیا. جب خود تحریر کیا تو اس زمانے کے جو نظریات تھے وہ لکھ دیے اس میں،
وہ تحریر کر دیے جو سب کے سب غلط ثابت ہو گئے، سب کے سب غلط ثابت ہو گئے، لیکن اس سے قرآن ایک ایسی الہی کتاب ہے کہ جس میں زبر زیر کا بھی فرق نہیں آیا، جس میں زبر زیر کا بھی فرق نہیں آیا ہے، لہٰذا اس میں جو معلومات ہیں وہ کبھی سائنس سے ٹکرا ہی نہیں ہے، بلکہ سائنس نے ہمیشہ قرآن کی تائید کی ہے۔ ایک سلوات بلند آواز، ہمیشہ سائنس سے قرآن مجید کی تائید کی ہے، کبھی بھی سائنس ٹکرائی نہیں ہے، ہمیشہ سائنس نے تائید کی، لہذا اسلام میں سائنس کا علوم حاصل کرنے کی کوئی بنادی نہیں ہے، منع نہیں ہے، کیونکہ جتنے سائنس تم حاصل کرتے جاؤ گے اتنی اسلام کے اوپر ایمان بڑھتا چلا جائے گا، قرآن مجید پر اعتقاد بڑھتا چلا جائے گا۔ صلوات بلند آواز سبر محمد۔ میں نے قرار کیا تھا کہ تین گروہ ہیں، ایک تو وہ جو بالکل بے دین ہیں کہ کہتے ہیں کوئی پیدا کرنے والا نہیں، کوئی خالق نہیں، دنیا خود بخود پیدا ہو گئی ہے، ایکسیڈنٹل ہے، سب حادثاتی ہے۔ دوسرے وہ ہیں جو دوسرے مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں، عیسائی ہیں، ہندو بھائی ہیں، یہودی ہیں، جین ہیں، تو ان سے وہ کم از کم مذہب میں فرق ہے، مگر پیدا کرنے والے کے تو قائل ہیں، اس بات کے تو قائل ہیں کہ بغیر پیدا کرنے والے کی دنیا پیدا نہیں ہوئی ہے۔ اور تیسرا جو گروہ ہے وہ اسلام کا گروہ ہے۔ اسلام، میں نے کہا تھا، اسلام کو سب سے زیادہ، آج جو نوجوانوں کو سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ ان بے دین لوگوں سے ہے کہ جو دین کو نہیں مانتے، اللہ کو نہیں مانتے، بلکہ کہتے ہیں ہر چیز خود بخود پیدا ہو گئی ہے۔ اور اس کے بعد ہبل نام کا ایک سائنسداں تھا، اس نے 1925 یا 26 میں دوربین بنائی، اور اس کے بعد اس نے کائنات کا مطالعہ کیا۔ اس نے جب کائنات کا مطالعہ کیا اس نے تو اس نے دیکھا کہ ہر چیز ایک دوسرے سے دور ہو رہی ہے، ستارے ایک دوسرے سے دور بھاگ رہے ہیں، سیارے ایک دوسرے سے دور بھاگ رہے ہیں، کہکشانیں ایک دوسرے سے دور بھاگ رہی ہیں، ایک دوسرے سے دور ہو رہی ہیں، ایک دوسرے سے دور ہو رہی ہیں۔ تو اب اس نے یہ نظریہ قائم کیا کہ جب دور ہو رہی ہے تو اس کا مطلب کبھی قریب تھی، تمام اشیاء قریب تھی، تو اس نے حساب لگایا تو اس کے حساب سے پتا چلا کہ 5 ارب سال پہلے یہ تمام ستارے، یہ پوری کائنات بالکل ایک تھی، بالکل ملی ہوئی تھی، اور ایک بہت بڑے انبار کی صورت میں تھی، ایک بہت بڑے تودے کی صورت میں تھی، پھر اس میں دھماکہ ہوا، جس کو بگ بینگ تھیوری کہا جاتا ہے، پھر اس میں دھماکہ ہوا، اور یہ دھماکے کے بعد یہ تمام چیزیں آپ منتشر ہو گئی کائنات میں، کائنات میں منتشر ہو گئی، ستاروں کی صورت میں، سیاروں کی صورت میں، سورج کی صورت میں، اس طرح سے یہ سب منتشر ہو گئیں اور سب اپنے اپنے مدار میں گردش کرنے لگے۔ تو یہ حسین کائنات، یہ خوبصورت کائنات پہلے ایک تودے کی صورت میں تھی، اس میں جب دھماکہ ہوا تو پھر یہ سب الگ الگ ہوئے، پھر یہ سیارے بنے، پھر یہ ستارے بنے، پھر یہ نظام شمسی بنا، پھر یہ کہکشانیں بنی۔ تو دھماکہ پہلے ہوا، اس کے بعد کائنات کی تخلیق ہوئی۔ میں پوچھتا یہ چاہتا ہوں کہ دھماکے سے چیزیں بگڑتی ہیں یا بنتی ہیں؟ ارے نہیں، بہت پڑھا لکھا مجمع ہے، موضوع سخت ضرور ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ اس کو ہلکا کر کے پیش کیا جائے، یہ بتایا جائے کہ دھماکے سے چیزیں بگڑتی ہیں یا بنتی ہیں۔ بہت حسین و خوبصورت عمارت ہو، بڑی محنت سے بنائی گئی، بہترین نقش و نگار، 20 سال لگ گئے اس کو بنانے میں، ایک دھماکہ کر دیا گیا اس کے اندر، تو کیا کیا ہوگا کہ بڑی عمارت جب دھماکہ ہوا تو بہت ہی چھوٹے چھوٹے مکان بن جائے، اس دھماکے سے بہت سے چھوٹے چھوٹے مکان تعمیر ہو جائے۔ صاحب دھماکہ ہوا تھا، بڑی عمارت تھی، دھماکے سے چھوٹے چھوٹے خوبصورت مکان بن گئے؟ نہیں، وہ ٹکڑے ٹکڑے میں تبدیل ہو جائے گی، وہ ختم ہو جائے گی، بالکل اس کا وجود ختم ہو جائے گا۔ دوسری مثال، اور چھوٹی مثال دے دوں، ہاتھ میں ایک پانی کا جگ ہے میرے، خوبصورت جگ ہے، وہ ہاتھ سے چھوٹا زمین پر گرا، چورا چورا ہو گیا ہو، کیا یہ کبھی آپ نے دیکھا کہ زمین کے اوپر جو جگ گرا
تو جگ گرنے سے پانچ چھ خوبصورت گلاس بن گئے. نہیں وہ چورا چورا ہو کر تباہ ہو جائے گا. آپ جلدی سے اس کی صفائی کریں گے کہ کہیں کسی کے چبھ نہ جائے, کہیں کسی کا ہاتھ نہ کٹ جائے, کسی کا پیر زخمی نہ ہو جائے. تو دھماکے سے فائدہ نہیں ہوتا, نقصان ہوتا ہے ہمیشہ. خاص طور سے وہ دھماکہ جو انسان کے کنٹرول میں نہ ہو, جو ان کنٹرول دھماکہ ہو, اس سے ہمیشہ نقصان ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں صاحب دھماکہ ہوا اور خوبصورت دنیا بن گئی, حسین کائنات بن گئی. ارے توجہ چاہوں گا, یہ نظام شمسی بن گیا, یہ پوری کائنات بن گئی, یہ کہکشانیں بن گئیں ایک دھماکے سے. تو دھماکے سے تباہی مچتی ہے, کوئی چیز بنتی, ارے توجہ رہے, کوئی چیز بنتی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت موٹا انسان تھا, ایک بہت موٹا انسان تھا, ہم نے اس کے اوپر بارود لگا دی. اب جو دھماکہ ہوا تو موٹا انسان جو پھٹا تو آٹھ دس چھوٹے چھوٹے بچے بن گئے. ایک سلوات بھیجے بنا کیا کبھی ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں. دھماکہ صرف اس وقت کارآمد ہوتا ہے جب وہ انڈر کنٹرول ہو. ارے توجہ رہے, دھماکہ اسی وقت کارآمد ہو سکتا ہے, اسی وقت فائدے مند ہو سکتا ہے. نہیں توجہ چاہوں گا, اسی وقت فائدے مند ہو سکتا ہے, اسی وقت وہ فائدہ پہنچا سکتا ہے جب انڈر کنٹرول ہو. جب یہ راکٹ اوپر اڑتے ہیں آسمانوں میں, جب خلا میں جاتے ہیں, ان میں بھی دھماکہ ہوتا ہے. بغیر دھماکے کے راکٹ نہیں اڑتا ہے, مگر وہ کنٹرول میں ہوتا ہے. ذرا سا کم ہو جائے تو اڑے گا نہیں, ذرا سا زیادہ ہو جائے تو راکٹ پھٹ جائے گا. ارے توجہ توجہ, اگر دھماکے میں کمی رہ جائے تو اڑے گا نہیں پھر وہ, اور دھماکہ اگر زیادہ ہو جائے تو پھٹ جائے گا وہ راکٹ. لہذا ایک وزن کے مطابق, توازن کے مطابق وہ دھماکہ ہوتا ہے کہ نہ راکٹ زمین پر رہے نہ پھٹے, بلکہ فضا میں بلند ہو جائے وہ. تو جب تک دھماکہ کنٹرول میں نہ ہو اس وقت تک فائدے مند نہیں ہوتا. بندوق کا جو چلتا ہے, بندوق چلتی ہے وہ بھی دھماکے کے ذریعے چلتی ہے, ہوائی جہاز جو چلتا ہے وہ بھی دھماکے کے ذریعے چلتا ہے, اور یہ کاریں جو چلتی ہیں یہ بھی دھماکے کے ذریعے چلتی ہیں, لیکن دھماکہ کنٹرول میں رہتا ہے. اگر کم ہو جائے اس کی طاقت تو گاڑی چلے گی نہیں, زیادہ ہو جائے تو اڑ جائے گی. تو اس کا مطلب ہے کنٹرول کے تحت وہ دھماکہ ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دھماکہ ہوا, ہم مان لیتے ہیں آپ کے تھیوری کو, جو دھماکہ ہوا وہ کسی کے کنٹرول میں تھا. ارے توجہ چاہتا ہوں, کسی کے کنٹرول میں وہ دھماکہ تھا, ورنہ خالی دھماکہ ہوتا تو دنیا میں کوئی چیز بھی نہ بنتی, وہ پورا مادہ تباہ برباد ہو جاتا. لیکن دنیا کی تخلیق بتا رہی ہے کہ کوئی ذہن کار فرما تھا اس کے پیچھے, کوئی بہترین انجینئر تھا اس کے پیچھے, کہ جس کے ذریعے سے وہ دھماکہ ہوا ہے تاکہ جب مادہ پھیلے تو حسین کائنات بن جائے. ایک سلوات بھیجے رہنا آواز. کوئی چیز ایکسیڈنٹل جو ہوتی ہے اس میں کوئی ترتیب نہیں ہوتی, اس میں کوئی نظم نہیں ہوتا, اس میں کوئی قانون نہیں ہوتا. لیکن ہاکنس نام کا جو سائنسداں جو آج بھی زندہ ہے, اس نے یہ بات کہی ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ اس کے بارے میں اور بھی عرض ہوگا, کہ اس نے خدا سے انکار کیا ہے, اس نے خدا سے آخر میں انکار کر دیا ہے. لیکن اس نے جو تھیوری پیش کی ہے وہ خود خدا کو ثابت کرتی ہے. جو خدا عجیب چیز ہے, میں انشاءاللہ اس کو پیش کروں گا, کہ جن جن سائنسدانوں نے اللہ کے انکار کے لیے تھیوریز پیش کی ہیں, انہی تھیوریز ہی سے اللہ ثابت ہوتا ہے. ایک سلوات بھیجے بتا. عجیب چیز ہے, میں نے کہا بہت سخت ہے لیکن بہت ضروری ہے. انہی تھیوریز ہی سے جو اللہ کے انکار کے سلسلے میں تھیوریز پیش کی گئی ہیں, انہی تھیوری سے ہی اللہ ثابت ہوتا ہے. ہاکن خدا کا منکر ہے, مگر اس نے تھیوری دی ہے
کہ جو دھماکہ ہوا وہ ایک سیکنڈ کے 10 لاکھ حصے کیے جائیں, ایک سیکنڈ کے, ارے توجہ ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ کے 10 لاکھ حصے کیے جائیں, اس 10 لاکھ حصوں میں سے ایک 10 لاکھواں حصہ لیا جائے. نہیں نہیں, بہت توجہ رہے گی تبھی بات سمجھ میں آ سکتی ہے کہ ایک سیکنڈ کے 10 لاکھ حصے کیے جائیں, اس 10 لاکھ میں سے ایک حصہ لیے, ایک یونٹ لی جائے, 10 لاکھواں حصہ, 10 لاکھواں, پھر اس 10 لاکھویں حصے کے بھی 10 لاکھ حصے کیے جائیں. حافظ آج زندہ ہے, اس وقت دنیا کا سب سے بڑا سائنسدان, اس وقت زندہ سائنسدانوں میں سب سے بڑا سائنسدان مانا جاتا ہے, اس نے اس بات کا تھیوری پیش کی ہے کہ اگر ایک سیکنڈ کے 10 لاکھ حصے کیے جائیں اور ایک 10 لاکھواں حصہ لیا جائے, پھر اس 10 لاکھویں حصے کے پھر 10 لاکھ حصے کیے جائیں, پھر اس میں سے ایک حصہ لیا جائے اس سیکنڈ کا, تو اگر اتنی دیر بھی ہو گئی ہوتی دھماکے میں, یا اس سے پہلے ہو گیا ہوتا یا اس سے بعد ہو گیا ہوتا, تب دنیا تخلیق نہ ہوتی, پھر یہ کائنات تخلیق نہ ہوتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ہے جو کیلکولیشن کر رہا تھا. کوئی ہے جو کیلکولیٹ کر رہا تھا, کوئی ہے جو کیلکولیشن کر رہا تھا کہ 20 سیکنڈ کے 20 لاکھویں حصے کا بھی فرق اس دھماکے میں نہ ہونے پائے, کیونکہ اگر 20 لاکھویں حصے, 1 سیکنڈ کے 20 لاکھویں حصے کا بھی فرق دھماکے میں ہو جاتا, تو پھر نہ دنیا پیدا ہوتی اور نئے نظم کائنات میں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی تھا جو کیلکولیٹ کر کے دھماکہ کر رہا تھا, خود بخود نہیں ہوا تھا. ایک سلوات بھیجتے ہیں, ہمارے ائمہ معصومین نے بھی, ہمارے اماموں نے بھی تھیریز پیش کی ہیں, لیکن اس زمانے کے لحاظ سے, تاکہ اس زمانے کے لوگ سمجھ سکیں, ایک دہریہ تھا, وقت نہیں ہے زیادہ, ایک دہریہ تھا جو اللہ کے وجود سے منکر تھا, انکار کرتا تھا, اور اس کے بعد جو وہ دلیل دیا کرتا تھا مسلمان علماء اس کے سامنے بے بس ہو جاتے تھے, مسلمان اس کے سامنے لاجواب ہو جاتے تھے, ایسی ایسی دلیلیں دیتا تھا اللہ کے وجود سے انکار کرنے کی, ایسی ایسی دلیلیں دیتا تھا کہ وہ علماء جو درباری علماء تھے وہ سب بے بس ہو جاتے تھے اور کوئی جواب نہیں دے پاتے تھے. آخر میں مجبور ہو کر پہنچے در اہل بیت پر, پہنچے در اہل بیت پر, ارے یہ تو نوجوان بہکے جا رہے ہیں, ایسی ایسی وہ دلیلیں دے رہا ہے کہ اسلام خطرے میں آ گیا ہے. اسلام جب بھی خطرے میں آتا ہے تو اہل بیت ہی یاد آتے ہیں, اسلام خطرے میں آ گیا ہے, آئیے مدد کیجیے, اس کو ہرائیے, آپ کے علاوہ سے کوئی شکست نہیں دے سکتا ہے. امام نے کہا میرے جانے کی ضرورت نہیں, میں اپنے ایک شاگرد کو بھیج دیتے, ایک سلوات بھیج دے بنا. ارے میں ہر ایک کے سامنے کہاں جاؤں گا, میں اپنے شاگرد کو بھیج دیتا ہوں اور وہی اس کا قلا کما کر دے گا, وہی اس کو اس کے ساری تھیوریز کا گلا گھونٹ دے گا. وہ اپنے شاگرد کو بھیج دیتا ہوں. اب ظاہر ہے کہ بادشاہ جو تھا اس کا جذبہ تو ہوا کہ بھائی میں تو ان کو بلا رہا ہوں, یہ اپنے شاگرد کو بھیجے دے رہے, اتنا زبردست وہ عالم ہے, اتنا زبردست بولنے والا ہے, اتنی اس کے بعد تھیوری ہے, ان کے شاگرد کیا کر پائیں گے. لیکن بہرحال جب امام نے کہا تو مجبور ہو گیا, کہا ٹھیک ہے, بہت معین ہو گیا کہ بھائی اتنے بجے جو ہیں وہ آئے گا دہریہ جو ہے جو خدا کے وجود سے انکار کر رہا ہے, اور وہ شاگرد ہے, وقت ہو گیا کہ اتنے بجے پر وہ لوگ وہ بھی آ جائے گا. اب دربار میں وہ دہریہ جو ہے وہ موجود ہے. اب آدھا گھنٹہ گزرا, امام کے شاگرد نہیں آئے, پون گھنٹہ گزرا, امام کے شاگرد نہیں آئے, ایک گھنٹہ ہونے لگا, اس نے کہا دیکھیے بھاگ گیا, فرار کر لیا. اس کو معلوم تھا کہ ہمارا جواب نہیں ہو سکتا, میرے پاس ایسی ایسی دلیلیں ہیں
کہ اس کا کسی کے پاس جواب نہیں ہو سکتا. لہذا وہ بھاگ گیا, فرار کر لیا. دیکھیے ایک گھنٹہ ہو گیا وہ نہیں آیا. اب ایک گھنٹہ جیسے مکمل ہوا, دیکھا وہ سامنے سے شاگرد چلا رہا ہے. پہنچا, ارے بھائی اتنی دیر کیسے ہو گئی, ایک گھنٹے سے تمہارا انتظار کیا جا رہا ہے, ایک گھنٹہ ہو گیا تم نہیں آئے. کہا کیا کروں, بڑی مجبوری مجھے ہو گئی, کیونکہ میں جہاں رہتا ہوں وہ دریا کے اس پار میرا گھر ہے, دریا کے اس پار میرا گھر ہے, اور جب بھی میں شہر آنا چاہتا ہوں تو دریا میں جب قریب پہنچتا ہوں تو وہاں کوئی نہ کوئی کشتی اور کوئی نہ کوئی ملاح مل جاتا ہے مجھے. تو لہٰذا وہ میں اسے کہتا ہوں دریا پار پہنچا دے, وہ دریا مجھے پار پہنچا دیتا ہے. لیکن اب جو آج میں آنے لگا, اتفاق سے نہ کوئی ملاح تھا نہ کوئی کشتی تھی, کچھ بھی نہیں تھا. تو ہم کرتے تو کیا کرتا ہے, ہم انتظار کرنے لگا کہ کوئی ملاح آئے اور کوئی کشتی والا آئے تو مجھے یہ دریا پار کروائے. کہ میں کھڑا منتظر تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک کچھ لکڑی کے تختے آئے اور آپس میں جوڑنے لگے. سمجھو رہے, لکڑی کے تختے آئے اور آپس میں جوڑنے لگے. میں نے دیکھا تھوڑی دیر میں پوری کشتی تیار ہو گئی, خود بخود لکڑی کے تختے آپس میں جوڑنے لگے. اس کے بعد خود بخود کشتی تیار ہو گئی, خود بخود پتوار تیار ہو گئے. لہذا میں اس کشتی پہ بیٹھ گیا, اس کو بیٹھ کر میں یہاں کے اوپر کشتی پار ہو, اس لیے مجھے دیر ہو گئی. اب جو ہی جملے اس کے سنے کہ خود بخود کشتی کے ٹکڑے جو تھے آپس میں جڑنے لگے, کشتی تیار ہو گئی, پتوار بھی تیار ہو گیا, میں اس پر بیٹھ کر آ گیا, دریا پار کر لیا. وہ دہری عالم جو آیا تھا, کیا اسی پاگل سے مجھے مناظرہ کرنا ہے؟ یہ دیوانہ, یہ پاگل شخص, اس کے دیکھے تو کہہ کیا رہا ہے, اس کے ہوش آواز درست نہیں ہے, اس کی عقل جو ہے وہ زائل ہو چکی ہے. یہ پاگل ہے, کہہ رہا ہے لکڑی کے ٹکڑے خود بخود جڑے. ارے توجہ رہے, یہ کہہ رہا ہے لکڑی کے تختے خود بخود جڑے, خود بخود کشتی تیار ہو گئی, خود بخود پتوار تیار ہو گئے. ارے کیسا پاگل آدمی ہے, کہیں کشتی بھی خود بخود بن سکتی ہے؟ ارے توجہ رہے, کیسا دیوانہ آدمی ہے, کہ پتوار بھی خود بخود تیار ہو سکتے ہیں؟ ارے مجھ سے پاگل سے مجھ سے مناظرہ کرنا ہے. اس نے کہا بادشاہ سلامت, ایک کشتی اگر خود بخود بنے تو یہ کہہ رہا یہ پاگل ہے. یہ کتنا بڑا پاگل ہے جو کہہ رہا پوری کائنات خود بخود بنے. کبھی علمی مناظرے کے ذریعے سے دین کی حفاظت کی ہے, اور کبھی اگر جان دینا پڑے تو جان دے کر دین کی حفاظت کی ہے. کربلا کا میدان ہے, امام حسین ہے, سامنے لاکھوں کا لشکر ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, پیاس ہے, بھوک ہے, ظلم و ستم ہے, نیزے ہیں, تلواریں ہیں, تیر کی بارش ہے. اس میں حسین اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ کربلا کے میدان میں موجود ہیں. ہاں پیاس سے تڑپ رہے ہیں بچے. آپ جانتے ہیں کہ اس پیاس کا ذمہ دار کون ہے, اس بھوک کا ذمہ دار کون ہے؟ پھر ایک شخص ہے جو ان تمام چیزوں کا ذمہ دار ہے, اس کا نام ہے حر, کہ جس کی وجہ سے امام پر ساری مصیبتیں پڑ رہی ہیں. جو بچے پیاسے ہیں وہ حر کی وجہ سے, جو بچے بھوکے ہیں وہ حر کی وجہ سے, چاروں طرف سے امام جو دشمنوں سے گھرے ہوئے ہیں وہ حر کی وجہ سے. کیونکہ اگر وہ گھیر کے لایا نہ ہوتا تو امام دشمنوں میں نہ گھرے ہوتے, بچے پیاسے نہ ہوتے, بھوکے نہ ہوتے. ایک مجرم ہے جس کا نام ہے حر, اور یہ مجرم وہ ہے جو پوری رات ٹہل رہا ہے, ہائے میں نے کیا کر دیا, کتنا بڑا گناہ میں نے کر دیا. رات کے سناٹے میں حسین کے بچوں کی آوازیں حر کے کانے میں آ رہی ہیں کہ ہائے پیاس ہمیں مارے ڈالے, ہائے پیاس ہمارا کلیجہ بھونے دے رہی ہے. جتنی جتنی آوازیں سنتے جا رہے ہیں حر,
اتنی اتنی اضطراب بڑھتا جا رہا ہے، اتنی اتنی بے چینی بڑھتی جا رہی ہے۔ آخر میں صبر نہ ہوا، عمر سعد جو سردار لشکر ہے اس کے پاس پہنچتے ہیں۔ اے عمر سعد، کیا کل جنگ ہو کر رہے گی؟ عمر سعد نے کہا، ایسی جنگ ہوگی کہ میدان جو ہے وہ کٹے ہوئے ہاتھوں پیروں سے بھر جائے گا۔ یہ جملے سنے حور کے بدن پر کپکپی طاری ہو گئی، چہرے کا رنگ زرد ہو گیا۔ عمر سعد کہتا ہے، اے حور، اس وقت کوفے میں تم سے بڑا کوئی بہادر نہیں ہے، لیکن جنگ کے نام پر تمہارا چہرے کا رنگ زرد ہو گیا، تمہارے بدن پر تھر تھری پڑ گئی۔ ارے جنگ سے ڈر گئے؟ موت سے خوفزدہ ہو گئے؟ حور فرماتے ہیں کہ نہیں، میں موت سے نہیں ڈرتا ہوں، میں جنگ سے نہیں ڈرتا ہوں، بلکہ جہنم میں جلنے کا خوف۔ ایک طرف جنت ہے، ایک طرف جہنم ہے، مجھے جہنم میں جلنے کی تاب نہیں ہے، جہنم میں جلنے کی طاقت نہیں ہے۔ پوری رات جا کر گزری، صبح نمودار ہوتی ہے، گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، بیٹے کو ساتھ لیا، غلام کو ساتھ لیا، آگے بڑھے امام حسین کی طرف۔ روایت کہتی ہے راستے میں بھائی ملا، بھائی نے پوچھا، اے حور، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا، آقا پاس جا رہا ہوں، مولا کے پاس جا رہا ہوں، فرزند رسول کے پاس جا رہا ہوں، فاطمہ زہرا کے لخت جگر کے پاس جا رہا ہوں۔ کاہے کے لیے جا رہے؟ ہم معافی مانگنے جا رہا ہوں، اپنی خطا کی معافی مانگنے جا رہا۔ بھائی نے کہا، ارے اتنی بڑی خطا، اتنا بڑا جرم، اتنا بڑا گناہ، کیا حسین معاف کر دیں گے؟ حسین معاف کر دیں گے؟ اب حور کے جملے سنیے، حور جواب دیتے ہیں، ارے کیا کہہ رہے ہو، میرا آقا بہت کریم، میرا آقا بہت رحیم ہے، مجھے یقین ہے کہ میرا آقا میرے گناہ کو معاف کر دے گا۔ بس زیادہ تفصیلی مصائب کا موقع نہیں ہے۔ ہاں، جب قریب پہنچے، گھوڑے سے اترے، بیٹے سے کہا کہ میرے ہاتھ رومال سے باندھ دو اور میرے چہرے پر ابا اس طرح سے میری ڈال دو کہ میرا چہرہ چھپ جائے، میں نہیں چاہتا کہ حسین سے نگاہیں چار ہو۔ اس عالم میں پہنچے کہ چہرہ چھپا ہوا تھا، اس عالم میں کہ ہاتھ رومال سے بندھے ہوئے تھے، قریب پہنچے، قدموں پر گر پڑے، امام کے قدموں پر گر پڑے۔ امام فرماتے ہیں، اے آنے والے، اپنا سر تو اٹھا، دیکھوں تو ہے کون۔ جناب حور فرماتے ہیں، اے آقا، اس وقت تک سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک یہ نہ کہہ دیجئے گا معاف کیا۔ امام نے فرمایا، میں نے بھی معاف کیا، میرے خدا نے بھی معاف کیا۔ اب حور سر اٹھاتے ہیں، میں ہوں گناہگار ہوں، میں ہوں خطا کار ہوں۔ اس کے بعد کہتے ہیں، آقا، آپ کے بچوں کو بہت ستایا ہے، آج جو بچے پیاسے ہیں وہ مجھے گناہگار کے سبب پیاسے ہیں، تو شاید ہلکا سا کفارہ ہو جائے، شاید ہلکا سا کفارہ ہو جائے، میرے بیٹے کو اجازت دیجئے میدان جنگ میں جائے، جا کر جنگ لڑے، میرے سامنے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گرے، تب شاید ہلکا سا کوئی کفارہ ہو جائے میرے گناہوں کا۔ بیٹے کو اجازت ملی، میدان جنگ میں جاتا ہے، دادے شجاعت دیتا ہے، زخمی ہو کر گرا، باپ کو آواز دی، اے بابا میری مدد کے لیے آ جائیے، اے بابا میری خبر لیجیے۔ جیسے ہی حور نے آگے بڑھنا چاہا، کسی نے بازو پر ہاتھ رکھا، اے حور کہاں چلے؟ ارے کہیں بوڑھے باپ بھی جوان فرزند کی لاشوں پر جاتے ہیں، اے حور میں جا رہا ہوں۔ آقا پہنچتے ہیں، روایت کہتی ہے، دیکھنے والوں نے منظر دیکھا کہ ابھی ابتدائے جنگ ہے، بس آخری جملہ کر رہا ہوں، ابھی ابتدائے جنگ ہے، حسین کے جسم میں اتنی طاقت موجود تھی کہ جوان کی لاش کو اٹھانے کے لیے گھوڑے سے اترنے کی ضرورت محسوس نہیں کی، بلکہ گھوڑے پر بیٹھے بیٹھے جھکے اور جوان کا لاشا اٹھا کر گھوڑے کی پیٹ پر رکھ لیا۔ ابھی ابتدائے جنگ ہے، حسین کے جسم میں اتنی طاقت موجود ہے، لیکن جتنا جتنا وقت گزرتا جاتا ہے، حسین کی طاقت جواب دے رہی ہے، ہاں قاسم کی لاش لے تو آئے،
مگر عالم یہ تھا کہ سینے سے سینہ ملا ہوا پیر زمین پر خط دیتے ہوئے, اور جب لاش علی اکبر پر پہنچے, اکبر کی لاش اٹھانا چاہے مگر چند قدم سے زیادہ نہیں چلا گیا, زمین پر لاش رکھ دی. ارے کوئی نہیں تھا جو کہتا کہ کہیں بوڑھا باپ جوان بیٹوں کی لاشیں اٹھاتا ہے. زمین پر لاش علی اکبر رکھی, چاروں طرف آقا حسرت سے دیکھ رہے ہیں, اے آقا کس کو ڈھونڈ رہے ہیں, کس کو تلاش کر رہے ہیں, ارے کہیں حبیب نظر آ جائے, کہیں زہیر نظر آ جائے, کہیں مسلم نظر آ جائے. حسرت سے چاروں طرف دیکھ رہے تھے, دیکھا چند بچے خیموں سے نکل آئے ہیں. امام نے انہی کو آواز دی, اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ اور حسین کی مدد کرو. تاریخ کہتی آگے آگے بچے لاش علی اکبر لیے ہوئے, پیچھے پیچھے حسین والی اکبرا کہتے ہوئے. بس آخری جملے سنیے, روایت کہتی ہے کہ جناب علی اکبر کی لاش کو وہاں پر رکھا جہاں پر جناب قاسم کی لاش رکھی ہوئی تھی, جہاں پر جناب قاسم کی لاش رکھی تھی وہیں جناب علی اکبر کی لاش رکھی. دیکھنے والوں نے منظر دیکھا, حسین دونوں لاشوں کے بیچ میں بیٹھ گئے, دونوں لاشوں کے درمیان میں بیٹھے, ایک ہاتھ قاسم کی لاش پر رکھا, ایک ہاتھ علی اکبر کی لاش پر رکھا, آسمان کی طرف رخ کیا, پالنے والے میں غریب ہو گیا, میرے دامن میں کچھ نہیں رہا, ارے جو کچھ تھا میں نے تیری راہ میں نچھاور کر دیا. قاسم بھی نچھاور, علی اکبر بھی نچھاور. سیعلم الذین ظلموا ایام منقلب ینقلبون علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین.